السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستو میں ہوں بلال معین. اگر آپ عمان کی اور پورے گلف کی آن ٹائم اینڈ اتھینٹک انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو پلیز مجھے سبسکرائب کر لیں یوٹیوب پر, اور مجھے جوائن کریں, فالو کریں فیس بک اور انسٹاگرام پہ. تو سب سے پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں, این ای سی نے کہا ہے تمام پرائیویٹ اور گورنمنٹ آرگنائزیشنس کو کہ جتنی بھی ویکنسیز ہیں آپ کے پاس آپ فوراً اناؤنس کر دیں. نیشنل امپلائمنٹ سیل ہے بیسکلی, یہ سینٹر ہے جس نے یہ انسٹرکشنز دی ہیں تمام کمپنیز کو. کل میں نے ایک کوٹ پڑھا, مجھے بہت اچھا لگا, سوچا میں آپ سے بھی شیئر کروں. اس میں یہ تھا کہ اللہ پاک اس درخت کا سایہ بڑھا دیتا ہے جو یتیموں کو اور مسکینوں کو سایہ دیتا ہے. تو بہت گہری بات ہے. آپ دیکھیں کہ آپ ہیں اس کیٹیگری میں شامل کہ کسی یتیم اور مسکین کو آپ نے سایہ دیا ہوا ہے. اگر دیں گے تو اللہ پاک آپ کے سایہ کو بڑھا بھی دیں گے, گھنا بھی کر دیں گے اور مضبوط بھی کر دیں گے. کے ساتھ ہی پوری دنیا میں 100 گھنٹے کے اندر 1 ملین کیسز جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہوئے ہیں. جی ہاں, 1 ملین مطلب 10 لاکھ کیسز پوری دنیا سے, اور یہ ہائیسٹ اسپائک ہے. اس کے بعد عمان کے اندر 1311 کیسز ہوئے ہیں. جی ہاں, اور ٹوٹل تعداد جو ہے وہ 65,000 کراس کر گئی ہے. لیکن اچھی چیز یہ ہے کہ 65% لوگ ریکور بھی ہو گئے, مطلب 100 میں سے 65 لوگ ریکور ہو گئے. 35 میں ایسے ہیں کہ کچھ گھروں پہ کوارنٹائن کیا ہوا ہے, کچھ جو ہے وہ سیریس کنڈیشن میں ہے تو وہ ہاسپٹل وغیرہ میں ہیں, باقی معاملات صحیح ہیں. 10 ڈیتھ ہوئی ہیں عمان میں, اور ٹوٹل تعداد جو ڈیتھ کی ہے وہ 300 سے اوپر چلی گئی ہے ابھی تک کی ٹوٹل کل ملا کے. تو یہ تو تھا کچھ وائرس سے ریلیٹڈ. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو منسٹر ہیں انہوں نے اپوائنٹ کیا ہے وائلیشن کمیٹی کی جو مانیٹر کرے گی جتنی بھی انجینئرنگ کنسلٹنسیز ہیں ان کو کہ وہاں پہ وائلیشنس وغیرہ نہ. اس کے ساتھ ایک سروے ہوا ہے, اس سروے میں جو عمانی ہیں انہوں نے رسپانس کیا ہے, 95% لوگوں نے سیٹسفیکشن اپنی ظاہر کی ہے کہ گورنمنٹ جو میجر لے رہی ہے اس وقت COVID-19 کو لے کے وہ ہم اس سے سیٹسفائی ہیں. اس کے بعد ڈسکس کرتے ہیں کچھ فلائٹس کو. تو فلائٹ جو ہے آپ کو عمان پریمیم نیشنل کیریئر عمان ایئر کی جو فلائٹ ہے وہ سیالکوٹ جا رہی ہے, وہ آپ کو مل جائے گی. اور اس کا فیئر بھی میں اناؤنس کر دوں. فیئر بیسکلی میں کیوں اناؤنس کرتا ہوں, فیئر میں اس لیے اناؤنس کرتا ہوں کہ اس سے بلیک مارکیٹ ختم ہو جاتی ہے. مطلب جو لوگ ٹیکے لگا رہے ہوتے ہیں, کوئی 25 ریال مارجن زیادہ لے رہا ہے, کوئی 30 ریال لے رہا ہے ایک ایک ٹکٹ پہ, ان کا وہ معاملہ ختم ہو جاتا ہے. اور اس فیئر اناؤنس کرنے پہ مجھے بہت زیادہ کرٹیسائز, اور مطلب بہت زیادہ آپ کو میں بتا نہیں سکتا کہ کیا کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ, لیکن میں کیونکہ آپ لوگوں کی بھلائی اور فلاح و بہبود کے لیے یہاں بیٹھا ہوں تو میں ان کسی بھی چیزوں سے ڈرنے اور گھبرانے والا نہیں ہوں. اللہ ہی مالک ہے, اللہ ہی آسانیاں فرمائیں گے. تو سیالکوٹ فلائٹ جا رہی ہے, 132 ریال اس کا فیئر ہے, 132 ریال. اسی طرح جو فلائٹ پی آئی اے کی جا رہی ہیں, ان پی آئی اے کی فلائٹس اگر آپ کو اسلام آباد, لاہور اور سیالکوٹ کی جو فلائٹ اگر آپ کو لینی ہو تو 122 ریال اس کا فیئر ہے. جی ہاں, صرف 122 ریال. یہ نمبر ہیں, آپ ان پہ اپنی بکنگ کروا سکتے ہیں سیم ریٹ دے کے. اس سے زیادہ اگر کوئی اس میں مارجن ہے, ان ٹریول ایجنٹس کو اس میں مارجن ہے, لیکن کھال نہیں کاٹ سکتے. بس یہ ہے, جب میں آپ کو ریٹ بتا دیتا ہوں تو اس کے بعد جو میرے دیکھنے والے ہیں جن کو آپ شیئر کریں گے آگے, ان کو سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ بھائی اس فلائٹ کا یہ منیمم اچھا ریٹ یہی ہے. ورنہ یہ نمبر ہیں, آپ ان سے اپنی بکنگ کروا سکتے ہیں اعتماد کے ساتھ. اس کے بعد خوشبوؤں کے شوقین, میں خود بھی مطلب خوشبوئیں مجھے پسند ہیں, سو میں نے سوچا آپ کے ساتھ ایک چیز میں شیئر کروں. یہ میں نے ایک منگوائی ہے خوشبو, ابھی تو میں آپ کو اس کا نہیں بتاؤں گا, لیکن اس کی اچھی بات یہ ہے کہ یہ میڈ فار عمان ہے, اسپیشل. سو اسپیشل میڈ فار عمان ہے, اور یہ اس کی پیکنگ ہے. اب میں اس کو ٹرائی کروں گا, اور ٹرائی کرنے کے بعد جو اس کا رزلٹ ہوگا وہ پھر میں آپ سے شیئر کروں گا. خوشبو تو اس کی بڑی پیاری ہے بھائی, 100 ml کی یہ بوٹل ہے, اور اگر یہ ہوئی اسٹینڈرڈ کے مطابق میں آپ سے شیئر کروں گا. میں لیتا ہوں آپ سے اجازت, پھر ملیں گے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.